एक वायरस का बड़ों के बाद बच्चों पर भी वार, 10 साल से कम उम्र के बच्चे भी लपेट में आ गए। शहर में 3 रोज के दौरान 51 केसेस की तस्दीक। 1 जनवरी से अब तक 900 से ज्यादा बच्चे कोरोना से मुतासर हो चुके। एहतियात ही निजात है, हुकूमत की बार बार अपील। कोरोना की तबाहकारियां जारी, मजीद 9 अफराद जान सके। शहर में 1500 से ज्यादा मरीज रिकॉर्ड। पंजाब यूनिवर्सिटी ने बीए बीएससी के इम्तिहान 2 माह के लिए मौखर कर दिए। कैम्ब्रिज एजुकेशन सिस्टम के इम्तिहान भी रीशेड्यूल। ओ लेवल के पर्चे 26 अप्रैल के बजाय 15 मई से शुरू होंगे। पाकिस्तान से 50,000 तलबा इम्तिहान में बैठेंगे। चीनी बहरान संगीन, थैला 350 रुपये महंगा। होलसेल में 101 रुपये, ओपन मार्केट में 105 रुपये किलो फरोख्त। FIA के छापे और शुगर डीलर्स की हड़ताल के बायस परचून फरोशों के पास स्टॉक खत्म होने लगा। हफ्ता इतवार छुट्टी, शबे बारात की भी आमद आमद, मिठाइयाँ बनाने वाले परेशान। मार्केट में चीनी है ही नहीं है, कोई चीनी सप्लाई दे नहीं रहा, तो इस वजह से हमारे पास भी खत्म हो गई हुई है। तो चीनी को आपको बड़ा मेहरबानी के दुकानदार को चीनी पहुँचाई जाए। डीसी लाहौर मुदसर रियाज का अकबरी मंडी का अचानक दौरा, स्टॉक का जायजा लिया। मुकदमात में नामजद चीनी के डीलर्स की फहरिस्त तलब। शुगर माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। FIA ने 37 मुलजमान के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिए। गिरफ्तारी के लिए भी छापे। मुर्गे की लंबी चलान, 22 रुपए किलो का रिकॉर्ड इजाफा। ब्रायलर गोश्त 357 रुपए किलो हो गया। कीमत यहीं थमने वाली नहीं, डीलर्स ने बुरी खबर सुना दी। चिकन गरीब के किचन से निकल गया। गरीब कहां जाए, महंगाई के मारों की दुहाई। 100 रुपए किलो गर्दन दे रहे ने, मैंने क्या 50 लाल है, कहना बाबा जे थोए उठे टूट जा। पंजाब के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में विफाक की तर्ज पर इजाफा। 10 इदारों के मुलाजिम फहरिस्त से बाहर। डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, पुलिस, अदलिया, जुडिशरी और एंटी करप्शन शामिल। हाईकोर्ट, सिविल सेक्रेटरीट के मुलाजमीन की तनख्वाहें नहीं बढ़ेंगी। महकमा पुलिस को फैसले से इख्तलाफ। गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के गिर्द शिकंजा मजीद सख्त। शहरियों को सहूलियात न देने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। सड़कें, सीवरेज सिस्टम, ग्रीन बेल्ट, पार्क्स न बनाने वालों के खिलाफ एक्शन का फैसला। 16 हाउसिंग सोसाइटी से करोड़ों की रिकवरी का केस। एंटी करप्शन के सपोर्ट, रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव ने केस भेजा। सूबाई डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी का अजलास, 4 तरक्याती स्कीमों के लिए 27,92,35,00,000 मंजूर। पंजाब के तमाम DHQs और THQs अस्पतालों की अपग्रेडेशन के लिए 10,05,43,00,000 मंजूर। एशियन डेवलपमेंट बैंक सड़कों की तामीर और मरम्मत के लिए पंजाब हुकूमत को $50 करोड़ कर्ज देगा। कोरोना के बढ़ते केसेस, टीचिंग अस्पतालों में हाई अलर्ट। MS के दफातर 24 घंटे खुलेंगे। अमले के इतवार की छुट्टी भी मंजूर। महकमा स्पेशलाइज हेल्थ सेक्रेटरीट में दिन 1 बजे अवामी मामलों पर पाबंदी जारी। शहर के 3 मेगा मनसूबों के लिए 8,81,54,00,000 के फंड जारी। PNT ने शाहकाम फ्लाईओवर के लिए 3,86,40,00,000 के फंड जारी कर दिए। शेरावाला फ्लाईओवर 4,00,00,000, गुलाब देवी अंडरपास के लिए 95 करोड़ का इजरा। हवे वादे सब बेकार, नाहिल इंतजामिया ने शहर को अंधेरों में डुबो दिया। वहदत रोड, पीको रोड, फिरोजपुर रोड पर अंधेरों के बसेरे, भेके बाल। मौलाना जफर अली रोड की रोशनियां भी गुल, वारदातें बढ़ने लगी, शहरियों को सफर में भी मुश्किल। शहर में सफाई का निजाम अब तक, ग्रीन टाउन, अजमत चौक में गंदगी के ढेर। मंजूर कॉलोनी, बेगम कोट, ताजबाग में भी कचरे के अंबार लगे हैं। जोहर टाउन फैमिली अस्पताल के सामने भी कचरा ही कचरा। LWMC हुकाम सफाई में नाकाम, तहफुन से परेशान शहरियों ने खरी खरी सुना दी। सर्विसेज अस्पताल में डॉक्टर्स की हड़ताल, OPD मुसलसल बंद। इंदौर में भी डॉक्टर्स की कुर्सियां खाली, दूर दराज से इलाज के लिए आने वाले मरीज परेशान। ग्रैंड हेल्थ अलायंस ने निजकारी के खिलाफ काम बंद कर रखा है। अमला आता है, हाजिरी लगाता है और चला जाता है, सजा तो गरीब भुगत रहा है।
پر دو دھرنے، اساتذہ اور آل پاکستان کلرکس ایسوسیشن کا مظاہرہ، تنخواہوں میں اضافے، اپگریڈیشن اور مستقلی کے مطالبہ، پیپلز پارٹی کے رہنما حسن مرتضیٰ بھی یکجہتی کے لیے آئے، اہم شاہراہوں کی بندش سے ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر، شہریوں کو شدید مشکلات۔ شہر میں کہیں بھی جائیں مقرر کردہ نرخوں سے زائد پارکنگ فیس ادا نہ کریں، کمشنر لاہور محمد عثمان کی واضح ہدایت، اوور چارجنگ کی شکایات پر ایکشن کی یقین دہانی۔ ایف بی آر کا ٹیکس نہ دہندگان کے لیے ریلیف، پیپر پروفائل اپڈیٹ کرنے کی تاریخ میں 3 ماہ کی توسیع، 31 مارچ سے بڑھا کر 30 جون کر دی گئی، تاخیر پر کارروائی کا بھی کہتی ہے۔ آن لائن شاپنگ کی سہولت دینے والوں کی رجسٹریشن پنجاب ریونیو اتھارٹی نے گھرانہ ڈاٹ کام، جومو ٹیکنالوجیز، مسٹر ماہر، ون لنک کو نوٹس بھیج دیے، اوزی ٹیکنالوجیز، سٹریس ٹیلی میڈیسن اور لفٹ نیٹ ورک بھی شامل۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں میں پرائیویٹ سی ای اوز، عدالتی محاذ پر اضافہ، کیسز میں شکست پر وفاق ناراض، پیپکو کا کیسز نمٹانے کے لیے وکلا کی بہترین ٹیم لانے کا فیصلہ، شکست خوردہ کمپنیوں کے سربراہان کے خلاف کارروائی کا بھی عندیہ۔ متروکہ وقف املاک کے افسران کی ملی بھگت، راوی روڈ پر واقع روٹی پلانٹ کے اراضی رہائشی منصوبے میں بدلنے کی کوشش، پلاننگ بھی شروع کروا دی، روٹی پلانٹ کی 8 کنال اراضی کو 33 سالہ لیز پر دیا گیا تھا۔ افسران کا بحران، یا اینٹی کرپشن میں تعیناتی پر اعتراض، محکمے میں 500 سے زیادہ اسامیاں خالی، اینٹی کرپشن نے سینکڑوں انکوائریاں متعلقہ محکموں کو واپس بھجوا دی گئیں، ایڈیشنل ڈی جی ڈائریکٹوریٹ ویجیلنس، ڈپٹی ڈائریکٹر انویسٹیگیشن کی سیٹیں تعیناتی کی منتظر۔ پی ایچ اے میں من پسند بھرتیاں، سابق دورہ حکومت میں خزانے کو 2,20,80,000 کا نقصان، آڈیٹر جنرل نے رپورٹ پنجاب اسمبلی میں جمع کرا دی، شہباز شریف دور میں گریڈ 16 اور 17 کی بھرتیاں ہوئیں۔ زرعی شعبے اور کسانوں کے لیے اچھی خبر، پنجاب میں زرعی آلات کی تیاری پر 5% ٹیکس چھوٹ دینے کی اسمبلی منظور۔ بلدیاتی اداروں کی بحالی کا حکم، ٹاؤن ہال کی رونقیں 22 ماہ بعد بحال، سابق ڈپٹی میئر اعجاز حفیظ، رو شہاب الدین، میاں طارق، بلال چودھری، نذیر سواتی کا دورہ، مہر محمود، حاجی اللہ رکھا سمیت دیگر بھی آئے، سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کے لیے بیتاب۔ جس چیئرمین کو چیلنج کیا اسی کے پاس عرضی لے گئے، پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کو نقصان پہنچایا، عہدہ ہی چاہیے تھا تو ہمیں بتاتے، لیگی رہنما احسن اقبال، یوسف رضا گیلانی کے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بننے پر برہم، رانا ثناء اللہ بولے سب اعظم نذیر تارڑ کے نام پر اتفاق کر چکے تھے۔ حکومت کی دشواریاں اور رکاوٹیں کم، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی راہیں جدا ہو گئیں، وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کی لاہور آمد پر گفتگو۔ چوہدری برادران سے امریکی کانگریس کے ڈیموکریٹک رہنما طاہر جاوید کی ملاقات، چوہدری شجاعت حسین، چوہدری پرویز الہی اور مونس الہی سے اوورسیز کے مسائل پر بات۔ کمشنر لاہور محمد عثمان کا ایل ڈی اے سپورٹس کمپلیکس، مینار پاکستان کا دورہ، کرونا ویکسینیشن سینٹر کے لیے سہولیات کا جائزہ۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ کی جیپ موٹر سائیکل سے ٹکرا گئی، خاتون اور بچہ معمولی زخمی، جیالو کی گاڑی سے اتر کر معاصر۔ پنجاب پولیس میں ترقیاں، نورتھ کے عہدے پر ترقی مل گئی، ادھر ڈی آئی جی آپریشنز نے 5 تھانوں کے ایس ایچ اوز بدل دیے، احمد عدنان ایس ایچ او غازی آباد، حماد حسن ایس ایچ او گلبرگ تعینات، سلیم شوکت اڈیشنل ایس ایچ او مناوا، اکمل خالد اڈیشنل ایس ایچ او ٹاؤن شپ مقرر۔ یو ای ٹی میں ہائیڈرولوجی اینڈ واٹر ریسورسز پر عالمی کانفرنس، برطانیہ، ہنگری، اسکاٹ لینڈ، ایران اور ملیشیا سمیت 10 ممالک کے محققین کی ورچوئل شرکت، پانی کو محفوظ بنانے پر تبادلہ خیال۔ معروف فوک گلوکار شوکت علی کی طبیعت بگڑ گئی، سی ایم ایچ میں زیر علاج، آئی سی یو منتقل، لواحقین کی چاہنے والوں سے دعائیں صحت کی درخواست۔ پاکستان سپورٹس بورڈ کوچنگ سینٹر میں کرونا ایس او پیز کی دھجیاں، کھیلوں کی سرگرمیوں پر پابندی کے باوجود فٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد۔
और तंबूरे का अपना राग, जब बजे तो निकले प्यार की आवाज़। कैफिन कैफे वाबडा टाउन में ढोल नाइट, नौजवान फनकारों ने खूब दाद समेटी।